हज़रत अली करमुल्लाह वजहो की दानिश व अक्लमंदी और फसाहत व बलागत से कौन वाकिफ़ नहीं है। अहले ईमान तो क्या गैर मुस्लिम भी आपके औसाफ के गुन गाते नजर आते हैं और 14 सदियां गुजरने के बावजूद आज भी आपके फरमुदात और आपके अकवाल से रहनुमाई और रोशनी हासिल की जा रही है। द उर्दू टीचर के अपने तमाम सामीन को हम खुशामदीद कहते हैं। अपनी आज की वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा रूह परवर वाक़या शेयर करने जा रहे हैं जिसमें एक शख्स दरबार खिलाफत में हाजिर हुआ, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये पूछा कि जब अल्लाह ताला हमसे 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है तो फिर हमें दुख और तकलीफ़ क्यों देता है, हमें मुसीबत और परेशानी में मुब्तला क्यों करता है। जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस बात का क्या जवाब दिया, आप तक तफसील से वो जवाब पहुँचाएँगे। मगर एक गुजारिश आपसे पहले करनी है कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे सब्सक्राइबर ज़रूर बन जाए ताकि ऐसी कई इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ वक्तन फ़वक्तन आप तक पहुंचती रहें। दोस्तों, इमाम अली को अपनी दानिश की वजह ही से बाबुल इल्म कहा जाता है, जिसकी बुनियाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें उन्होंने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। गोया रहते ज़मानों तक ये असूल तय कर दिया गया कि दुनिया में जिस शख्स ने भी अक्ल फ़हम की भीख मांगनी है उसको इस शहर इल्म के इस दरवाज़े पर आना होगा और सदा बुलंद करनी होगी। सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अजमईन इस फरमान रसूल के अंदर छुपे नुक्ते को बखूबी समझते थे। चुनाचे हम देखते हैं कि उस ज़माने में ये एक आम चलन था कि कोई ना कोई सहाबी इमाम अली के दरबार में हाजिर होता और अपनी किसी परेशानी को डिस्कस करके अपना एक तशफ़ी जवाब हासिल करता। ऐसे ही एक बार हज़रत अली अपने इल्म फ़ज़ल का दरबार सजाए बैठे थे कि एक शख्स वहाँ पर आया और उसने ये सवाल किया कि या अली, ये बताइए कि जब अल्लाह हमसे बेपनाह मोहब्बत करता है तो फिर हम पर दुख और तकलीफ़ क्यों भेजता है। ख़वातीन व हज़रात, ये हज़रत अली की फ़रासत का इम्तिहान नहीं था बल्कि अल्लाह ताला ने एक सबब पैदा करना था कि रहती दुनिया तक, आने वाले ज़मानों तक और आने वाली कौमों तक ये एक मुफस्सल जवाब ज़रूर पहुँचाएँ और लोगों का तर्ज़ फ़िक्र बिल्कुल बदल कर रह जाए। इमाम अली करमुल्लाह वजहो मुस्कुराए और फरमाया कि ऐ शख्स, शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने दुख को पैदा किया। ये अल्लाह की अजीम तरीन नेमतों में से एक नेमत है। इस पर वो शख्स फितरी तौर पर हैरान हुआ और जवाबी सवाल पूछा कि या अली, दुख भी एक नेमत है। जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐ शख्स, दुख इस तरह एक नेमत है कि अल्लाह जिस शख्स को मजबूत बनाना चाहता है उसको दुख की राह पर चलाता है और जिस शख्स को अपने करीब करना चाहता है उसके ऊपर रंज और मुसीबत भेजता है। गोया वो शख्स जो आसानियों, राहतों और खुशियों के अंदर अल्लाह ताला के जिक्र से गाफिल था, उसके लिए एक ये मौका दिया जाता है कि वो अल्लाह ताला की तरफ लौट आए, अल्लाह को अपनी दुआओं में याद करे और उसी के आगे सर झुकाए। ख़वातीन व हज़रात, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम है कि मोमिन अल्लाह के नूर से देखता है, उसकी फरासत से डरो। तो ये जो इमाम अली करमुल्लाह वजहो ने इरशाद फरमाया कि दुख अल्लाह ताला की तरफ से एक नेमत है, उसके पीछे भी ये सोच कार फरमा थी कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला अपने बंदों से इरशाद फरमाता है। सूरह बकरा की आयत नंबर 155 का तर्जुमा आप तक पहुँचाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, ज़रूर हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ खौफ से, भूख से, माल और जान के नुकसान से और फलों के ज़या से, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। गोया इंसान के लिए एक मौका पैदा किया जाता है, उसे एक चांस दिया जाता है कि उसकी तरफ से अल्लाह ने ये जो टेस्ट मुकर्रर कर रखे हैं अपने बंदों को आजमाने के लिए, इनमें से कुछ भेजे और फिर अगर कोई इस पर सब्र का मुजाहरा करे तो उसे बेपनाह खुशखबरी और बेहद्दो हिसाब इनाम अता फरमाया जाए। तो आप ही बताइए कि क्या जब जनाब अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये फरमाया कि दुख भी अल्लाह ताला की तरफ से भेजी गई एक नेमतों में से नेमत है, तो क्या ये दुरुस्त नहीं था कि इंसान को अल्लाह ताला एक चांस देना चाहता है कि वो मेरे भेजे गए टेस्ट के ऊपर सब्र का मुजाहरा करे और फिर बदले में या इस जिंदगी में या अबदी जिंदगी में इनाम कराम पाए। इसी तरह की मिलती जुलती बात अल्लाह ताला ने अपने बंदों से सूरह असर में भी बयान की है। अल्लाह फरमाता है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, के ज़माने की कसम, इंसान खुसारे में है, इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र, सिवाय उनके जो ईमान लाए और अमले सालिहा किए और हक़ पर रहे और सब्र का मुजाहरा किया। तो गोया हज़रत अली के इस फरमान का मफ़हूम भी यही ठहरा
کہ جو اللہ تعالیٰ تم پر دکھ بھیجتا ہے اس پر اگر صبر کا مظاہرہ کیا جائے تو انعام و کرام کی بشارت ہے اور اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے آسانیاں ضرور عطا فرمائے گا۔ مگر ہم دیکھتے ہیں افسوس کا مقام ہے کہ ہم سب جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی مصیبت نازل کی جاتی ہے تو اس پر صبر کرنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اپنی قسمت کی خرابی کا شکوہ شروع کر دیتے ہیں۔ گویا اس ٹیکسٹ کا اصل مفہوم، اصل مقصد جانے بغیر ہم مزید گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے مزید دور ہو جاتے ہیں۔ سامعین کرام، مگر یہ بھی انسان کی فطرت ہے کہ دکھ کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا، کوئی بھی پریشانی اور مصیبت میں گرنا نہیں چاہتا اور خوشی ہر دل عزیز ہے۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کا ہر لمحہ خوشی میں گزرے۔ آپ تک حضرت علی کا ایک اور فرمان پہنچاتے ہیں جس میں انہوں نے بتایا کہ انسان کو خوشی کس چیز میں ملتی ہے۔ ایک بار امام عالی مقام کہیں جا رہے تھے کہ آپ نے دیکھا کہ راستے میں ایک شخص اداس بیٹھا تھا۔ آپ اس کے پاس گئے اور فرمایا، اے بندہ خدا، مجھے بتاؤ تم کیوں اداس بیٹھے ہو؟ اس شخص نے سر اٹھایا اور حضرت علی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یا علی، میری بچپن کی خواہش تھی کہ میرے پاس 1000 اونٹ جمع ہوں، مگر زمانہ گزر گیا، میری عمر گزر گئی، آج تک میں صرف یہ 4 اونٹ حاصل کر سکا ہوں۔ میں اسی لیے اداس و مغموم ہوں کہ میں اپنی زندگی کا خواب نہیں پا سکا اور آج تک 1000 اونٹ کا مالک نہیں بن سکا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ اے شخص، مجھے بتاؤ کہ اگر تم کسی چیز کے مالک ہی نہیں، اگر تم کسی چیز کو حاصل ہی نہیں کر سکے اور کوئی چیز تمہارے پاس نہیں ہے تو کیا تم کسی شخص کو وہ چیز عطا کر سکتے ہو؟ اس شخص نے جواب دیا کہ یا علی، اگر کوئی چیز میرے پاس موجود ہی نہیں ہے تو وہ میں کیسے کسی دوسرے شخص کو دے سکتا ہوں؟ تو جواباً امام علی عالی مقام نے فرمایا کہ اگر یہ 1000 اونٹ اپنے وجود میں خوشی نہیں رکھتے تو وہ تم تک خوشی کیسے پہنچائیں گے؟ تمہاری خوشی اس بات میں نہیں ہے کہ تمہیں 1000 اونٹ مل جائیں، بلکہ تم نے خود اپنی خوشی اس بات میں رکھی ہے کہ تم خوش تب ہوگے جب 1000 اونٹ تمہیں ملیں گے۔ اور اگر یہ تمہاری خواہش پوری ہو گئی اور جب یہ خواہش پوری ہو جائے گی تو تم اس چیز کے عادی بن کر کسی اور چیز کے پیچھے بھاگنا شروع کر دو گے اور یوں تمہاری زندگی تمام ہو جائے گی اور تم زندگی نہیں جی پاؤ گے۔ جاؤ زمین پر پھیلو اور دیکھو، اس زمین پر ان گنت ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 1000 اونٹ ہیں۔ ان سے پوچھو، کیا وہ لوگ خوش ہیں؟ کیا وہ اپنی زندگی سے مطمئن ہیں؟ انسان خواہش کے پیچھے تب تک بھاگتا ہے جب تک وہ اسے حاصل نہ ہو، جب تک وہ اسے پوری نہ کر سکے۔ اگر آج تمہاری ایک آنکھ خراب ہو جائے تو تمہاری خوشی اس بات میں ہو جائے گی کہ 1000 اونٹ تو چلیں چھوڑیں، میری آنکھ ٹھیک ہو جائے، میری ایک آنکھ واپس آ جائے تو میں خوش ہو جاؤں گا۔ تو یہ جان لو کہ تمہاری خوشی تمہاری خواہشات میں نہیں ہے بلکہ تمہارے وجود میں رکھی گئی ہے، تمہاری سوچ میں رکھی گئی ہے۔ اے شخص، انسان کا یہ منصب نہیں ہے کہ وہ اپنی خواہشات کا غلام ہو جائے اور اپنی نفسانی خواہشات کے پیچھے بھاگتا رہے۔ خواتین حضرات، حضرت علی کے اس فرمان کے پیچھے یقیناً یہ سوچ کار فرما تھی کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں صاف اور واضح الفاظ میں ارشاد فرماتا ہے، وَمَا تُشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، کہ تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر ہم نہ چاہیں۔ اسی طرح ایک حدیث قدسی کا مفہوم ہے کہ ایک تیری خواہش ہے اور ایک میری خواہش ہے اور ہوگا وہی جو میری خواہش ہے۔ یعنی اگر انسان اپنی خواہشات کو، اپنی مرضی کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع کر دے اور جو کچھ اس کو عطا ہو اس پر راضی رہے، اس پر شکر ادا کرتا رہے، تو عجب نہیں کہ وہ مقام بھی آ جائے کہ اللہ تعالیٰ اس کی ہر خواہش، اس کے دل سے نکلنے والی ہر دعا کو پوری کرنا شروع کر دے۔ کسی بزرگ کا یہ فرمان ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ مجیب الدعوات تمہاری سنے، تم مستجاب الدعا بن جاؤ تو راضی و رضا ہو جاؤ، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہر کام کو بخوشی سر تسلیم خم کر دو اس کے سامنے۔ اس کے بعد وہ مقام آتا ہے جس کے بارے میں اقبال نے فرمایا تھا کہ ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ، کہ پھر وہ مومن جو کام سر انجام دیتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی خوشی شامل ہوتی ہے، وہ جو دعا کرتا ہے اس میں اللہ کی خوشنودی شامل ہوتی ہے اور اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھے وہ 2 واقعات جو ہم نے آپ تک آج پہنچانے تھے کہ کیسے حضرت علی عالی مقام سے کسی نے سوال پوچھا کہ اللہ تعالیٰ جب ہمیں 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے تو پھر ہم پر دکھ اور تکلیف نازل کیوں ہوتی ہے؟ آپ تک نہ صرف ہم نے حضرت علی کا مفصل جواب پہنچایا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا واقعہ بھی سنایا کہ حضرت علی نے یہ بھی فرمایا
کہ دکھ کے بعد انسان کو خوشی کیسے حاصل ہوتی ہے، انسان کی خوشی کس چیز میں شامل ہے۔ امید ہے آپ نے یہ باتیں غور سے سنی ہوں گی اور یہ باتیں آپ کے دل تک پہنچی ہوں گی، آپ کو سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملا ہوگا۔ اور یہی دا اردو ٹیچر کی ہر ویڈیو کا مقصد ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور ابھی تک آپ ہمارے سبسکرائبر نہیں بنے ہوئے تو اظہار پسندیدگی کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے دا اردو ٹیچر کے سبسکرائبر بن جائیے، تاکہ ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ تک باقاعدگی سے پہنچتی رہیں۔ کسی نئی خوبصورت ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے۔ فی امان اللہ۔